अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जावेद इकबाल चीमा फ्राम मानचेस्टर यूके से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जैसा कि मैं कहता हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल इनकलाब पाकिस्तान, फेसबुक पे भी जावेद इकबाल चीमा इनकलाब पाकिस्तान क्लिक करें और मेरे साथ इस इनकलाब के काफ़िले में शामिल हो जाएं, क्योंकि मैं समझता हूँ कि इनकलाब के बगैर इस मुल्क की तकदीर नहीं बदलेगी। तो आज के वीलॉग का अनवान है इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट। तो दोस्तों, आजकल आज बड़ी अच्छी खबरें आ रही हैं पीटीआई के बारे में, इमरान खान के बारे में, और ख़ासकर एक मुलाकात के बारे में बड़ी खबरें गर्दिश कर रही हैं आज के दिन की। और बनी गाला का जो आना था वो क्यों आए, यानी उसके पीछे भी एक स्टोरी है कि बनी गाला ज़मान पार्क से इमरान खान साहब क्यों शिफ्ट हुए और किस वजह से आए, और यहाँ मुलाकात मतवक्के थी और वो मुलाकात हो गई। अब जो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना बर्फ़ पिघलना शुरू हो जाएगी, क्योंकि करना तो चाहें तो वो तो डंडे वाली सरकार चाहे तो एक रात के अंदर ही नक्शा बदल सकती है, मगर ये काम क्योंकि इतने आसान नहीं होते। जो वो कहते हैं कि खलारना जो है ना वो सौखा होता है, उन्हें इकट्ठा करना मुश्किल होता है। तो अब जो इतना बड़ा फैलाव, इतना बड़ा क्रैकडाउन तहरीक इंसाफ के वर्करों के ऊपर हुआ है, इतना जुल्म और ज़्यादती हो चुकी है और हो रही है लगातार, और लोगों को तोड़ा जा रहा है, और इतने पर्चे FIR जो है ना इमरान खान के ऊपर हो चुके हैं, और अब उसको सबको समेटना इतनी जल्दी तो नहीं, मगर ये है कि अब कुछ बंद दरवाजे खुलने शुरू हो जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता। तो ख़ासकर उसमें सबसे अहम यही था कि इमरान खान की पार्टी तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से बाहर रखा जाए और इमरान खान को जो है ना हर हालत में पाबंद सलासल कर लिया जाए। यही जो है ना मरीम की ख़ास थी, मरीम के पापा के भी ख़ास थी, नून लीग सारी की ख़ासियत यही थी कि अब वो गोलाबारी जो है ना फ़ौज के ऊपर क्यों कर रहे हैं। जजों के ऊपर तो वो पहले ही कर रहे थे, अब फ़ौज के ऊपर भी वो गोलाबारी शुरू उन्होंने कर दी है कि सहूलतकार जो है ना वो इमरान खान को फ़ायदा पहुँचा रहे हैं। तो अब मज़ीद चंद दिनों के बाद मज़ीद नून लीग गोलाबारी करेगी एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, और अब हो सकता है वक्त वो भी आ जाए कि जो जुल्म PTI के वर्कर्स पर हो रहा था वो हो सकता है आहिस्ता आहिस्ता नून लीग पर शुरू हो जाए। तो फिर जब नून लीग पर शुरू होगा तो फिर आप उसको कहेंगे मकाफात अमल। तो इस वक्त जो इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो है ना वो उसका असल जो है ना किरदार, वो तो लाजमी बात है इमरान खान ही है, और डंडे वाली सरकार में इमरान खान का किरदार तो ये है कि उस अपना हाथ हौला रखे कि अब वो जो है ना अपने आप को संभल के चलें, क्योंकि ये तो पहले भी लोगों ने मशवरा दिया था कि इमरान खान को जो है ना वो एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ जो है ना वो नहीं, क्योंकि ये तो नून लीग की जरदारी की पार्टी की खास थी ना मौलाना साहब की कि किस तरह इमरान खान की और फ़ौज के साथ झगड़ा हो जाए। तो वो उसमें कामयाब हो गए, और बहुत सारे उसमें अवामल थे, पार्टी के अंदर भी बहुत सारे लोग ऐसे थे जो गद्दारी का किरदार अदा कर रहे थे। तो इमरान खान अकेला बेचारा लड़ रहा है, ये भी उसकी बड़ी एक समझें एक इंसान की इज़्ज़त और वक़ार और उसकी खूबी है कि वो फिर भी इतने मसाइल के बावजूद, इतनी मुश्किलों के बावजूद अकेला इस जंग में खड़ा है और लड़ रहा है, सिर्फ इस यकीन के ऊपर कि मेरा अल्लाह मेरे साथ है। और ये यकीन बहुत बड़ा है, इसी यकीन के तहत ही मेरा अल्लाह फैसले करता है, और जिसके अंदर ये यकीन पैदा हो जाए कि मेरे अल्लाह से होता है, अल्लाह के सिवा किसी गैर से, अल्लाह के हुक्म के बगैर कुछ नहीं होता, तो वो कामयाब हो जाता है, इसमें कोई शक नहीं। मगर इसको अपने अंदर लाना इतना आसान नहीं होता, बड़ा मुश्किल होता है। ये कहना बड़ा आसान है मगर है बहुत मुश्किल। कहते तो हम है ना बड़ा आसान है, ये जो 9 मई का मजम्मत लोग कर रहे हैं, मगर यह ना बड़ा आसान है, मगर जो लोग उस दौर से गुजरते हैं, जो उस चक्की से निकलते हैं, पता फिर लगता है कि किन मुसीबतों से पाला पड़ता है। लोगों को जब अगवा किया जाता है तो उनके साथ क्या क्या जुल्म किए जाते हैं, तो वो ना कहें तो क्या कहें। बहरहाल ये भी अपनी जगह अटल है कि जुल्म तो हो रहे हैं, तो जुल्म के सामने खड़ा होना कोई इतना आसान भी नहीं होता। बहरहाल जो डट जाते हैं वही हीरो बनते हैं, सीधी सी बात है। और मेरे जैसे बोझदिल जो मेरे जैसे गुनाहगार हैं वो हीरो तो नहीं बन सकते ना। हीरो तो वही बनेगा जो डट जाएगा, क्योंकि ये तो पूरी दुनिया के अंदर
جب سے میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک یہ تو پکا ہے نا، میرے اللہ کا قول ہے، میرے نبی کا فرمان ہے کہ جو بھی ظلم کے خلاف ڈٹ کے کھڑا ہو جائے گا فتح تو اس کی ہوگی، مگر اس تکلیفیں تو اٹھانی پڑیں گی نا۔ ایسے تو نا صحابہ کرام نے اب بھی سر کٹوائے تھے، امام حسین نے بھی کربلا میں سر کٹوایا تھا، تو ایسے تو نہیں نا ہوتا، قربانی تو دینی پڑتی ہے۔ تو بہرحال جو لوگ عمران خان کو چھوڑ کے چلے گیا وہ پچھتا رہے ہیں، کیونکہ اس میں دو باتیں بڑی اہم ہیں کہ تحریک انصاف کو الیکشن سے باہر رکھنا یا بلے کے نشان کو آؤٹ کرنا یا عمران خان کو اندر رکھ کے یہ سارا گیم کرنا۔ اس کے لیے ان کی آپ سمجھیں کہ کوئی احسان نہیں، مجبوری تھی، اس ملک کی مجبوری ہے کہ اس طرح کے کام کرنے کے بعد ملک جو ہے نا استحکام کی طرف نہیں جا سکتا۔ آپ الیکشن اس طرح کروا بھی لیں ہیرا پھیری سے، اور پھر وہ چون چوں کا مربع آپ ملک کے اوپر مسلط کر بھی لیں، اگر آپ کی خواہش کے مطابق بوٹ پالش کرنے والا شہباز شریف دوبارہ وزیر اعظم بنا بھی لیتے ہیں آپ، تو اسے ملک کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جو ملک کی سوچ رہے ہیں نا، اگر انہوں نے ملک کی خاطر یہ اقدام کیا ہے نا تو بہت آسان اقدام کیا ہے۔ اگر ڈنڈے والی سرکار نے یہ کام کیا ہے نا تو بہت آسان اقدام کیا ہے کہ کسی کا بھی جو ہے نا وہ جھکاؤ نہ رکھیں۔ ہم نہیں کہتے کہ آپ عمران خان کی جو سہولت کار بن جائیں، نہیں، آپ فری اینڈ فیئر اس ملک کو الیکشن دے دیں، اس میں آپ کی بھی عزت ہے، ڈنڈے والی سرکار کی تو بہت زیادہ عزت ہے، لوگ جو نفرت کرنا شروع ہو گئے تھے فوج سے وہ واپس آ جائے گی، عزت میں بدل جائے گی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ کیونکہ ہمارے عوام کا تو قوم کا تو ایک ہی فیصلہ ہوتا ہے کہ بھائی دیکھو یہ جو ہو رہا ہے وہ غلط ہو رہا ہے اور یہ جو ہو رہا ہے ٹھیک ہو رہا ہے۔ تو اگر آدمی اپنی غلطیوں سے سبق سیکھ جاتا ہے تو عام تو فوراً اس کو معاف کرنے کو تیار ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیں نا، اگر خدا نہ آج 150 روپے میں شہباز شریف نے، نون لیگ نے جو آٹا پہنچا دیا ہے، 150 روپے چینی پہنچا دی ہے، تو اب چینی کو بھی گولو اور آٹے کو بھی گولو اور پی لو۔ تو یہ اگر یہی لوگ اس کو 80 روپے پہ لے آتے ہیں عمران خان کے ریٹ کے اوپر، تو لوگ تو لازمی بات ہے ان کی عزت کریں گے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ کیوں ہماری عزت اور نفرت جو ہے نا وہ کوئی ذاتیات پہ ہے نہیں کہ کوئی پیسے اس کو 10 مل گیا تو مجھے کیوں نہیں ملے۔ ہماری تو چاہتے یہ ہے نا کہ اس ملک کی تقدیر کے ساتھ نہ کھیلا جائے، اس کو ان کا حق دیا جائے، ہیومن رائٹس کو حق دیا جائے، یعنی کہ انسانی حقوق کی جو ہے نا کوئی پرواہ کی جائے، تھوڑی بہت لاج رکھی جائے، یا مسلمان ہونے کے ناطے ہمارے اوپر جو اخلاقی اقدار ہیں ان کی لاج رکھی ہے، اللہ کے احکامات کی لاج رکھی جائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی لاج رکھی جائے۔ تو کیا چاہتی ہے قوم تو یہ چاہتی ہے نا کہ سکون ہو، خوشحالی ہو، امن ہو، انصاف ہو۔ یہ چیزیں بار بار عمران خان اس قوم کو یاد کرا رہا ہو۔ پھر سب سے بڑی بات ہے آزادی ہو، تو جب انصاف ہوگا تو لازمی بات ہے بندہ آزاد ہو جائے گا۔ تو یہ ساری باتیں بڑا اچھا میں اس کو سراہتا ہوں کہ یہ بڑا اچھا اقدام ہے اسٹیبلشمنٹ کا، ڈنڈے والی سرکار کا، کہ انہوں نے تھوڑی سی لچک دکھائی ہے، اور آنے والے وقتوں میں ہم دیکھیں گے انشاءاللہ، اور اگر ہوتا نظر آئے گا ہمیں تو ہم بہت خوش ہیں اس بات پہ۔ ہم اپنے چیف آف آرمی اسٹاف کو بھی اپریشیٹ کریں گے، فوج کو جو چند فیصلہ ساز ہیں ان کو بھی اپریشیٹ کریں گے کہ یہ ملک کے لیے ایک اچھا ہے۔ اگر کسی اور کو یہ پسند نہ آئے، زرداری کو یا مولانا ڈیزل کو یا نون لیگ کو، تو وہ علیحدہ بات ہے، مگر بات تو ٹھیک ہے نا، سب کو موقع ملنا چاہیے، کسی کی بھی طرفداری نہیں ہونی چاہیے، سب کو جو ہے نا، سب کے لیے یہ پلے گیم جو ہے نا ایکول ہونی چاہیے، کیونکہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہو، جو بھی جیت کے آ جائے وہ اس ملک کو رن کرے، تو پھر جا کے اس ملک کے مسائل حل ہوں گے۔ اگر بار بار ہماری ڈنڈے والی سرکار نے اس میں انٹرفیئر کرتے رہے تو پھر کام نہیں بنے گا۔ باقی میرے نزدیک جو ہے نا، جو پارٹی چھوڑ چکے ہیں، جو عمران خان کو چھوڑ چکے ہیں، ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ گو کہ عمران خان اب جو باقی رہ گیا ہے کسی کو بھی دے دے گا ٹکٹ تو وہ جیت جائے گا، گو کہ اس نے قربانی دی ہوگی کہ نہیں دی ہوگی یہ علیحدہ بات ہے، مگر چلو کم از کم چند ایک جو ہے نا وہ تو منظر نامے سے پتہ چل گیا نا کہ یہ لوگ بگوڑے تھے، یہ کتنے تیز بھاگے ہیں۔ ایسے بھی ہیں نا جو انہوں نے ڈٹ کے مقابلہ بھی کیا ہے اور وہ سختیاں بھی برداشت کر رہے ہیں، تو یہ بھی کر لیتے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ ہونا تو یہ چاہیے، کیونکہ انقلاب کوئی پلیٹ میں رکھ کے تھوڑی دے گا کسی کو،
اس کے لیے تو سسٹم تبدیل کرنا ہے، تو ذہن میں پہلے تیار ہونا چاہیے پی ٹی آئی ورکرز کا، وہ ایم پی اور ایم این اے حضرات کا، جو ٹکٹ لے رہے ہیں، جو عمران خان کے ساتھ چل رہے ہیں، کہ یہ سفر آسان نہیں تھا، کہ آپ یہ سمجھتے تھے کہ عمران خان کے نام پہ ووٹ لے لیں گے تو بس عیاشی کریں گے، تو یہ عیاشی اتنی آسان نہیں ہے۔ یہ اب پتہ چل گیا ہے کہ یہ جو آپ ایک ذہن کے لیے آئے تھے عیاشی کرنا یا انقلاب لانا یا نظام تبدیل کرنا، اگر تو آپ نظام تبدیل کرنے کے لیے آئے تھے تو پھر آپ کو ڈٹ جانا چاہیے، تو یہ ہے کہ جو ڈٹ گیا وہی ہیرو بنے گا، جو نہیں ڈٹے گا وہ ہیرو نہیں بنے گا۔ تو اب جو کہ بند دروازے کھلنے شروع ہو گئے ہیں، تو یہ ایک پی ٹی آئی کے لیے، عمران خان کے لیے، ورکرز کے لیے بہت خوشخبری ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اچھے جو ہے نا وہ خبریں سننے کو ملیں گی، اور پاکستان میں امن ہوگا انشاءاللہ، پاکستان میں خوشحالی آئے گی، پاکستان میں آزادی ہوگی، اور پاکستان جو ہے نا ایک پٹری پہ چلنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ خدا حافظ ناظرین، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔